لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك محبت سے کہیں سبحان اللہ. اب بات بنی, بلند آواز سے پڑھیں گے طلحہ شریف. لبیک لبیک اللہم لبیک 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 اللہم لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک کا مجمع ہے ذرا گونج ہو رہا یہ خاموشی کو توڑ دے. کیا چیز ہے دنیا بھول گیا, کیا چیز ہے دنیا بھول گیا. کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر, دیکھو تو دیکھے جاؤں برابر اللہ اکبر. ساتھیوں سے مخاطب, یوں ہاتھ آپ کے بلند ہونے چاہیے اور مل کے اللہ کی بڑائی بیان کرنی ہے اور کہنا ہے اللہ اکبر. ذرا حال میں پورے صحن میں گونج ہو جائے. کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر, کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر, دیکھو تو دیکھے جاؤں برابر اللہ اکبر اللہ اکبر. اس وقت کو محسوس کریں جب آپ فرسٹ ٹائم خانہ کعبہ جائیں, آپ کی پہلی نظر خانہ کعبہ پہ پڑے اور آپ کا دل بے ساختہ بول اٹھے کیا بات ہے مولا, کتنی محبت سے میں کہوں تیرے حرم کی یوں ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے کیا بات ہے مولا, تیرے حرم کی کیا بات مولا, تیرے حرم کی مولا, تیرے کرم کی کیا بات مولا, تیرے حرم کی کیا بات مولا, تیرے کرم کی کیا بات مولا, تا عمر کر دے آرام قبر اللہ اکبر اللہ اکبر. پہنچا
پہنچا جو حرم کی چوکٹ پر ایک ابر کرم نے گھیر لیا ایک ابر کرم نے گھیر لیا باقی نہ رہا تجھ کو رب نے چوما ہے تجھ کو خود مصطفیٰ نے ذرا جھوم کے کہے سبحان اللہ تو بات بنے تو بات بنے تو بات بنے تو بات بنے حجر اسود سے رام کر اللہ ہوا جس سمے لگا دے سمے لگا دے